سُشیم دپان کیم سات رخصتیش کون سنسان از غسان پاتے شیتیم گوڑنی چی رو مس زوجا سنجس ڈوکتا سنجن زرا تو نماز را ضروری اسے تمام نمازوں میں افضل ترین نماز یس نہ کنی سے اشارہ فرض نماز یم زن تہ پتہ چھو تم یمن متعلق سوال چھو یم زن دین رکن چھو تم چیز چھ نہ کنی آسا ام بچ چھ یمن چیز من سوا تے سے کی کا کے ساتھ عبادت ہا اخ انسان اگر فرضن مل اہتمام کران ہا تے ام پتہ اگر یتس موقع سے سن نفل کی پڑے وند ذرا پت پڑے سن نفل یہ ہے اتی کرے سو باجے پڑھ کرے شکران پت کرے باجے تو کی رو اب گس ام بچ تواصل بلا مال صالح صحیح یعنی رتی عمل وسالت اتی کرے دعا ربا یہ زندگی بنا سانی خاطر روز یہ چیز گو ام اعتبار بیاب بیاب وہ یم فارن سرویس یم ذرا کو تم تی ڈوبتا سر ام بچ یہ زن بیاب مستشار بارت اندر کی ہیں لوکن ہن کوشن شی سوال یہ زن جمع بھی کہاں ڈائریکشن چھا اس مانا جو مطلب گو تم شی سمجھان کی ہیں لوگ کی اگر قبلس کن کھور رہے سامیز یا چہر ہو سامیز یم چیز شن آتما شن کہاں جمع مانا بیاب سوال چھا سندر بارتن ہن کی تم شی دپان کی بازش مباشر سبدان بچن موجود کی مان یہ صحیح نہیں شو غلط اگر لاکھ بجتا ہے اتو امکان گت کوش انسان کرن تم مطلب تم سے موجود کی مان نا بیاب سوال چھا سندر مباشرت کی بارت مس دوران حمل تو چھ جائے سوائے کہ انسان سن ثواب دی دس پہ تراو نہ آمد کہ اگر یہ تکلیف دے آج تیرے سٹیم نشن کروں پر بیاب مسئلہ چھا اتندر کی جمع خوتر شاہ مطلب خاندار نہیں دی ناراضگی باوجود ایک انسان سے حق کی سو دیکن نا یعنی سکار اسرار یہ چیز چھن سہی دیگر دیشو حسن اشرت اکمو اب اکتر بھی حدیث وہ خاتونی خوتر یہ سوارے اہم یہ سمجھاونا آمد کہ تے کوتا چھ مطلب درجات یا چن قدر کوتا چھ ضروری کہ تو بنا خاندار سے فرما مردا مگر دوی میں طرف سوتی یہ کہ باجے ہے کہ طبیعت اس مطلب ایسے تھی یا جسمانی طور ہے کہ باجے تکلیف ہو جس اتھے صورت اس مچھ حسن عشرت یہ ہے یعنی روز سلوک بہت سجائے کہ اس مزن چھ اسرار کا مسئلہ صحیح